মরকজ ফজল কুরআন হে খুদা কা জলওয়া হে মরকজ ফজল কুরআন হে মনজুর খুদা কা জলওয়া হে اس تاسس کی پیما ہے جو یثرب سے خواب یہاں اس تاسس کی پیما ہے جو یثرب سے خواب یہاں عمر کی نعمت میں ہے عمر کی نعمت میں ہے یہ شیخ قرآن کی رجحا یہاں یہ مرکز فیض القرآن ہے منظور خدا کا جلوہ ہے یہ مرکز فیض القرآن ہے منظور خدا کا جلوہ ہے رمضان کی مہینہ راہ روانی روح روا جس کے معصوم ہے رمضان کی مہینہ راہ روانی روح روا جس کے معصوم ہے زیر نگہ با اس ہی میں زیر نگہ با اس ہی میں عالم کو ضیا پھیلا ہے یہ مرکز فیض القرآن ہے منظور خدا کا جلوہ ہے یہ مرکز فیض القرآن ہے منظور خدا کا جلوہ ہے اس گلشن کے مزایا سن لو تم ہر طالب اس میں اکسا ہے اس گلشن کے مزایا سن لو تم ہر طالب اس میں اکسا ہے ذہن و ساتھ بے تفاوت سو ذہن و ساتھ بے تفاوت سو محنت اس میں رتبہ ہے یہ مرکز فیض القرآن ہے منظور خدا کا جلوہ ہے یہ مرکز فیض القرآن ہے منظور خدا کا جلوہ ہے تکمیل حدیث کی رونق ہے یہاں تدریس کی جس میں اخیر ہے تکمیل حدیث کی رونق ہے یہاں تدریس کی جس میں اخیر ہے علم فقاہت بحری ہے علم فقاہت بحری ہے تربیت سے ہما شیدا ہے یہ مرکز فیض القرآن ہے منظور خدا کا دلوہ ہے یہ مرکز فیض القرآن ہے منظور خدا کا جلوہ ہے دعائے پذیری دربار الہی فیض عمومی فرما دے امت
امت کی نگہ با فیض قرآن کو امت کی نگہ با فیض قرآن کو تا قیامت ہر دم ہے یہ مرکز فیض القرآن ہے منظور خدا کا جلوہ ہے یہ مرکز فیض القرآن ہے منظور خدا کا جلوہ ہے یہ مرکز فیض القرآن ہے منظور خدا کا جلوہ ہے